حبیب اللہ. حضرت کتنی پیاری بات. ذرا درود شریف اسی انداز سے پڑھیں اگر آپ تک بات پہنچی ہے تو. صلی اللہ علیہ یا ہو درود تجھ پہ بھی آمنا اے میرے حضور کی والدہ ہو درود تجھ پہ بھی آمنا تیرے چاند پر بھی سلام ہو تیری گود کتنی عظیم ہے ملا جس کو ماہ تمام ہے کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکماله مولا علی شیر خدا کشف تجا بھی جمالی ہی حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع خصالی ہی سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ جاتے ہوئے دیکھا ہے غریبوں کو مدینے ہو پاس کروڑوں کو بلائے نہیں جاتے کہاں کا منصب کہاں کی دولت قسم خدا کی یہ ہے حقیقت جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے صلو علیہ وآلہ سر لا مکہ سے طلب ہوئی سوئے ممتہا وہ چلے نبی سر لا مکہ سے طلب ہوئی سوئے ممتہا وہ چلے نبی سوئے لا مکہ سر لا مکہ سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی سوئے منتہا بھی کہاں رکے سوئے منتہا بھی کہاں رکے سوئے منتہا بھی کہاں رکے سوئے لا مکہ وہ چلے نبی کوئی حد ہے ان کے عروج کی بلغ العلا بکمالہ کرمت ہے اہل دول رضا بڑے اس بلا میں میری بلا میں گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارا اینا نہیں میرا دین عمبر بارسی خدا ہے عشق محمدی بس میرا ذکر و فکر ہے بس یہی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ
حکم ملا ہے کہ قصیدہ حضرت شریف سے اشعار پیش کیے جائیں ربیع النور شریف کا مہینہ شروع ہے آقا کے میلاد کا مہینہ ہے تو حضور کی ولادت و سیرت سے متعلق سے میں اس قصیدہ بردہ شریف میں ملا کے پیش کروں گا یہ در بڑا مقبول بارگاہ در ہے یہ اچھی طرح یاد ہے کہ جب میں کمسنی میں حاضر ہوتا تھا میرے والد صاحب کے ساتھ 50 موٹر سائیکل پر تو ہمارے بس میں وقار الدین کافی ساتھی یہاں پر آیا کرتے تھے اور شعبان الموسم نس شعبان سے پروگرام ہوتا تھا کہتے ہیں ہر سال آتے ہیں اور یہاں پہ منت مانتے ہیں اور الحمدللہ ہر سال ہماری منت پوری ہو جاتی ہے الحمدللہ رب العالمین یہ بڑا مجرب در ہے اللہ تعالیٰ اس در کی یہ جو توقی ہے ہمیشہ سلامت رکھے دائم رکھے اللہ تعالیٰ سب کی مرادیں پوری ہوں یہ ایک طریقہ ہوتا ہے نسبتوں کا نسبتوں سے جڑے رہنے کا ایک یہ خاص طریقہ ہے ایک فیض ہے اللہ اس فیض کو ہمیشہ جاری و ساری رکھے آئیے ہم سب مل کر قصیدہ بردہ شریف سے اشعار پیش کرتے ہیں مل کر پڑھ لیجیے مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم ربی النور دنیا ساتھ لے آیا دعاؤں کی قبولیت یہ ہاتھوں ہاتھ لے آیا خدا نے نا خدائی کی خود انسانی سفینے کی رحمت بن کے چھائی بار بھی شب اس مہینے کی ازل کے روز جس کی دھوم تھی وہ بارہویں شب ہے جو قسمت کے لیے مقسوم تھی وہ بارہویں شب ہے جہاں میں جشن صبح عید کا سامان ہوتا تھا ادھر شیطان کتنا اپنی ناکامی پہ روتا تھا بہر سو نغمہ صلی اللہ گونجا فضاؤں میں خوشی نے زندگی کی روح دوڑا دی ہواؤں میں سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے تھی نہ تھے کعبے کے منبر سے اتنے میں صدا آئی عبداللہ حق گھر سے مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو شہ حرب و سرا شریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ شریف لے آئے محمد سید الکونین و ثقلین محمد فخر عالم بادشاہ شان سو جان سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ نبم تم نے دیکھا ہے جہاں بدلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ دی اے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا بلکل نہ کوئی آپ جیسا ہے مکھ
چند بدر شاہ شانی مت چمکے لاٹ نورانی کالی زلف تے اک مستانی مخمور اک ہمت بھریا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھ مہر علی کتھ تیری سنا گستاخ اکھی کتھ جاڑیاں پری پہ کر وقت لال رخ سارے سراپا آفت دل بوت شب جائے کہ منجوت دو چشم نرگسی نشرا مازا غل بسر خان دو زلف امبری نشرا کے واللیلی اذا یغشا حسینو مہ جبینو نازنی یوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم میرے مولا محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہترین اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی ہوا الحبیب الذی ترجا شفاعتہ ہوا الحبیب شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لي خمسة أصفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة هو پانچ ہے وہ پانچ ہے وہ پانچ ہے جن سے کروں میں ہر وبا کا خاتمہ المصطفیٰ المرتضیٰ حسنین و بی بی فاطمہ میں گدا تو بادشاہ میں گدا تو بادشاہ میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا نور دن گنا تیرا دے ڈال سکتا نور کا تیری نسل پاک میں بچا بچا نور کا تو غین نور تیرا سب گھرانا نور کا محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے مولا یا صلی وسلم دائما
يا حبيب الله
رسالت مجدد دین ملت ملت الشاہ مصطفیٰ فاضل بریلی رحمت اللہ علیہ کا کلام کے لیے وہ کلام جس کلام سے مجھے عالم اور زیادہ محبت ہو گئی اور کیوں نہ ہو انہوں نے اپنی زندگی سرکار کے لیے وقف کر دی اللہ ان کا اوڑھنا بچھونا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کہتے ہیں وہ سوئے لالا محمود الحسن اشرفی صاحب بارگاہ سرور کونین
مدسرائی کی سعادت حاصل کر لیتے بلا تاخیر بارگاہ مولا کائنات و بارگاہ غوثیت میں منقبت کا نعرہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے عبد الرحمن عبد الواسط کا